بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ زینب ٹی وی کی طرف سے میں آپ لوگوں کے ساتھ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا بہت ہی پیارا فرمان سنانے جا رہی ہوں۔ کیا آپ لوگ بھی جسم کے ہر جوڑ کا صدقہ ادا کرتے ہیں؟ بنی آدم یعنی انسان کے جسم کے ہر جوڑ پر صدقہ ہے، اور ان سب کی طرف سے یعنی جسم کے ہر جوڑ کے صدقے کی ادائیگی کے لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کس چیز کا صدقہ ادا کرنے کے لیے کہا؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، نماز یعنی چاشت کی دو رکعت پڑھنا ہی کافی ہیں۔ یہ انسان کے جسم کے ہر جوڑ کا صدقہ ہے۔ آپ لوگوں نے اس ویڈیو کو آگے لازمی شیئر کرنا ہے، اور ابھی تک اگر زینب ٹی وی کو سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کر لیں۔ جزاک اللہ خیر۔